محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف کی رسائی ہے گر ان کی رسائی رسائی لو جگ تو بنائی رے اور مچنا گئے تیرا غمت نے امید بتائی رے مچلا گئے تیرا غمت نے رغمت نے امید بتا دی ہے کیا بات تیری مجر کیا بات تیری مجر کیا بات بنائی تو سب ان کی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو یوں تو سب ان کی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو اور سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو یا رسول اللہ للکار دیا ہم میرے سونے آقا سب سے صف محشر میں للکار دیا ہم کو مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو شک کیا تھا واللہ رضا واللہ متنا میں متنا میں متنا میں یہ شک کیا تھا
فلک سے رسائی ہے، سے فلک سے رسائی ہے، سے فلک سے رسائی ہے۔